ٹنڈے آدم میں پانی دی منصفانی ورچھ دی حوالے سا مختلف گوٹن قبول شاہ عید محمد پیروی الایار گوٹ جسکم ٹنڈو آدم آجی روشن دین پرائمری اسکول تھیم کالونی بیان بیناندا اجرکن ٹوپن پٹکن سانڈے کل ہزارے مانن ٹریکٹر ٹرائلن ڈارسن چنگ تھی پیدل ریلیوں کڈیوں ویو جتے مختلف اسکول شاہ عبد الردیبا اسکول سندھی مین اسکول اسنلی آفندی سمیت مختلف اسکول کے بارن سندھی ثقافت تقریروں کرے قومی ٹیبل پیش کیا ان موقع تے مہران ہسٹوریکل اینڈ کلچرل ویلفیئر سوسائٹی کے سہکار سے عوامی پریس کلب ٹنڈو آدم پارا پرسن ٹی وی نیٹورک کے مان ڈیندے محمدی چوک تے آجانی تقریب منعقد کی ہوئی جتے ریلن کی گلن کی ورخا سے گڈ قومی گیتن جمرن سے آجاں کی ہوئی ان موقع تے فنکار غلام نبی خاص کے لیے جیرام داس تارا چند آصف ابڑو بین قومی گیت پیش کرے ہزارے سالن کی تہذیب کے بھیٹا ڈیئن سے گڈ عہد کیا تو کئی بھی صورت میں دریا حسن سے کا بات چوران برداشت نہ کی وی آچر خاص کے لیے سندھی ٹی وی نیوز ٹنڈو